بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، السلام علیکم ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو نظر بد کا ایک بہترین وظیفہ بتانے جا رہے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ ہم آپ کو وظیفہ بتائیں، نئے آنے والے ساتھیوں سے گزارش ہے کہ نیچے بٹن دبا کر ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ الحمدللہ اللہ کی رحمت سے، اللہ کے فضل و کرم سے، ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو قرآن مجید سے مرض کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں۔ تو ناظرین، آج کا وظیفہ بھی الحمدللہ قرآن مجید میں سے ہے اور مجرب وظیفہ ہے۔ آپ جب اس کو استعمال کریں گے تو اللہ کی رحمت سے اس کا بہترین رزلٹ آپ پائیں گے۔ ناظرین، قرآن مجید کی دو چھوٹی سی صورتیں ہیں، وہ آپ نے پڑھنی ہیں، اور یہ ایسی صورتیں ہیں جو ہر شخص کو تقریباً زبانی یاد ہیں، ہر شخص کو آتی ہیں۔ اس کے لیے آپ کو سیکھنے کی ضرورت امید ہے نہیں پڑے گی، آپ کو زبانی بھی آتی ہوں گی۔ مشہور صورتیں ہیں لیکن پڑھنے کا طریقہ کچھ الگ ہے، وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ آپ نے ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یعنی نماز والا درود شریف آپ نے پڑھنا ہے ایک مرتبہ۔ اس کے بعد آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے، یعنی قل ھو اللہ احد، یہ سورۃ پڑھنی ہے آپ نے۔ اور آپ نے یہ سورۃ 7 مرتبہ پڑھنی ہے، سورۃ الاخلاص آپ نے 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے، اور یہ سورۃ بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ درود ابراہیمی پھر پڑھنا ہے، اور مریض کو پھونک مار دینی ہے، یعنی دم کر دینا ہے۔ جب آپ یہ عمل کریں گے تو یہ یاد رہے کہ آپ کا وضو ہونا چاہیے، وضو اس میں شرط ہے۔ باوضو ہو کر آپ یہ دم کریں گے، اور یہ آپ نے صبح و شام کرنا ہے۔ 3 دن کا عمل ہے، یہ 3 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور صبح و شام کرنا ہے۔ ایسے افراد جو خود اپنے اوپر دم کرنا چاہیں تو ان سے گزارش ہے کہ وہ ایک مرتبہ درود شریف، 11 مرتبہ سورۃ اخلاص، سوری 7 مرتبہ سورۃ اخلاص، اور 7 مرتبہ یہ سورۃ فاتحہ، اور پھر ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھ کر پانی پر پھونک مار کر وہ پانی پی لیں اور اپنے چہرے پر لگا دیں، اور یہ عمل وہ صبح و شام کریں۔ تو ناظرین، اللہ کی رحمت سے، اللہ کی فضل و کرم سے، نظر بد جیسی بھی ہو، جس قسم بھی کی بھی ہو، انشاءاللہ العزیز اس سے شفا آپ پائیں گے، مریض صحت یاب ہو جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور یہ سب آپ ثواب کی نیت سے کریں تاکہ دوسرے مسلمانوں کا بھی فائدہ ہو جائے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔